खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, मेरा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि खुदा अपने खादमों को अपने वक़्त के मुताबिक जो है वो इस्तेमाल करता है। मैं शुक्रगुजार हूँ फ़ज़ल टेलीविज़न के लिए और खुदा के सूरमा, खुदा के खादम के लिए, पास्टर इमरान साहब के लिए, उनकी अहलिया, उनकी सारी फैमिली के लिए और सारी मीडिया टीम के लिए मैं दुआ गो हूँ कि खुदा उनको बड़ी बरकत दे और अपने जलाल और अपने रफ़ान और दुनिया की तूल व अर्ज़ के अंदर रूहों की निजात के लिए हमेशा इस्तेमाल करता रहे। मेरा नाम सुनील कादिर है और मेरा ताल्लुक़ जो है वो पीजीए चर्च से है और मैं वहाँ पर पासबानी खिदमत करता हूँ और मैं बिशप डॉक्टर विलियम जॉनसन का रूहानी फ़र्जंद हूँ। और आज भी मेरे अज़ीज़ों, हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से देखेंगे, सीखेंगे और जानेंगे कि किस तरह से खुदा का कलाम आज भी असर दिखाता है, ज़िंदगियों को, सोचों को, ख्यालात को बदलता है। और जिस सीज़न में से हम गुज़र रहे हैं उस ताल्लुक़ से, द पावर ऑफ प्रेयर एंड फास्टिंग के ताल्लुक़ से आपके साथ आज बात करूँगा, ताकि हम दुआ में और रोज़ा में और उसकी क़ुव्वत में किस तरह से बढ़ सकते हैं। अगर हम बाइबल मुक़द्दस में से रोज़ा के ताल्लुक़ से देखें तो अमूमी तौर पर जो रोज़ा का मतलब है वो है कि किसी इंसान का कुछ अरसे के लिए जो खाने पीने की, जो खुर्दो नोश की अशिया हैं, उनके बग़ैर ज़िंदगी को गुजारना, भूखे रहना, फाका रखना। और अब्रानी के अंदर जो लफ्ज़ आया है वो है सोम, यूनानी के अंदर लफ्ज़ आया है नेस्टियो। लेकिन इन दोनों लफ्ज़ों का जो मतलब है वो एक ही है कि अपनी जान को दुख देना। और मेरे अज़ीज़ों, अगर हम अहदे जदीद में से देखें तो हन्ना हमें बड़ी ज़बरदस्त मिसाल उसके ताल्लुक़ से, उसकी ज़िंदगी के ताल्लुक़ से मिलती है कि किस तरह से वो बिला नागा जो थी वो रोज़ा और दुआ में ज़िंदगी को गुजारती थी। इसी तरह अगर हम फ़क्की और फरीसियों के अंदर देखें तो वो हफ्ता में 2 दफ़ा रोज़ा रखते थे और उनके रोज़ा रखने का कुछ मकसद था। और वहाँ पर जो तालीम मौजूद थी उस वक़्त के अंदर कि यहूदियों के नज़दीक जो रोज़ा है वो खुद शनासी और खुद इनकारी के अलावा आजिज़ बनने, फ़रोतर होने और जिस्म के माहौल पर जो है वो उसके ताल्लुक़ से परहेज़ करने के ताल्लुक़ से वो रोज़ा रखते थे। और हफ्ता में दो दिन वो रोज़ा रखते थे। उनका ईमान था क्योंकि वो इस बात को जानते थे कि जिस रोज़ जो खुदा का सूरमा, खुदा का खादम, मर्द खुदा मूसा खुदा की हजूरी में 40 दिन के लिए ठहरा, जिस दिन वो गया था उस दिन जुमेरात का दिन था। और 40 दिन बग़ैर कुछ खाए पिए खुदा की हजूरी में ठहरने के बाद जब वो वापस आया तो उस दिन सोमवार का दिन था। और फ़क्की फरीसी जो थे वो यहूदियत के अंदर रहते हुए सीना बसीना इस जो सोमवार और जुमेरात के दिन के मुताबिक जो थे वो रोज़ा रखते थे। और ये वो दिन होते थे जो बड़े ख़ास मंडी के लगने के दिन होते थे, यानी कारोबारी दिन होते थे। और कारोबारी दिन होने की वजह से वो ख़ास जो थे लंबे लंबे चोगे पहनते और बाज़ारों के अंदर जाते और इस तरह का अपने आप को पेश करते ताकि लोग उनको जाने कि वो रोज़ा रखते हैं और उन्होंने रोज़ा रखा हुआ है। और मजहबी तौर पर वो अपने आप को पाकीज़गी का इजहार करते, अपनी पाकीज़गी का। और इसके अलावा वो चाहते थे कि लोग जो है उनकी इज़्ज़त करें और लोग इनको ज़्यादा मजहबी जाने, गोया मजहबी गुरूर से भरे हुए थे वो। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की तालीम जो है वो बड़ी साफ़ है। अगर हम मत्ती की अंजील निकालें और उसका 6वां बाब, तो मत्ती की अंजील के अंदर ये हमें बड़ी खूबसूरत तालीम जो है वो खुदावंद यीशु मसीह की मिलती है।
اور انہوں نے ہمیں سکھایا اور بتایا کہ تمہاری راست بازی جو ہے وہ فقی اور فریسیوں سے زیادہ ہونی چاہیے. یعنی کہ جہاں پر فقی اور فریسی جو ہے وہ 2 دن روزہ رکھتے ہیں تو تم نے جو ہے وہ 2 دن سے ابو جو ہے وہ کام کرنا ہے. یعنی ان کی راست بازی سے زیادہ بہتر جو ہے وہ تم نے کام کرنا ہے. اور اس کے علاوہ متی کی انجیل 6 باب اور اس کی 16ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس کے اندر یسوع مسیح کی تعلیم روزہ کے تعلق سے بڑی واضح اور صاف ہے. اور لکھا ہے کہ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ. ریاکار کون ہے؟ ریاکار وہ شخص ہوتا ہے کہ جو شخص کے اندر وہ ابیلٹی یا وہ جو صلاحیت موجود نہیں ہے، لیکن لوگوں کے سامنے وہ سب کچھ دکھانے کے لیے کوشش کرتا ہے تاکہ لوگ جو ہے اس کو بہتر سمجھے، لوگ جو ہے اس کو اچھا جانے، اور اسی کام کو کرنا جو ہے وہ ریاکاری کے زمرے میں آتا ہے. اور لکھا ہے کہ جب تم روزہ رکھو، اس میں کوئی وقت مقرر نہیں ہے. جس طرح سے ہم ایک سیزن میں سے لینٹ کے سیزن میں سے گزر رہے ہیں تو بڑا خاص جو ہے کہ ہم نے کوئی اسی روزوں کو رکھنا ہے. یہ رسمی ہو سکتے ہیں، سماجی طور پر رکھے جا سکتے ہیں، لیکن یہ بائبل کے مطابق نہیں ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان روزوں کو رکھنا بری بات ہے. میں انکریج آپ کرنا چاہ رہا ہوں کلام کی تعلیم کے مطابق. کلام کی تعلیم کے مطابق جو یسوع المسیح نے ہمیں دی ہے وہ ہے کہ جب تم روزہ رکھو. وہ وقت کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، وہ سیزن کے علاوہ پورے سال میں کوئی بھی دن ہو سکتے ہیں جن میں آپ روزہ رکھ سکتے ہیں. اور جو یسوع المسیح نے روزہ رکھا وہ 40 دن کا ایک روزہ تھا، اور اس میں بھی 2 خیالات پائے جاتے. ایک خیالات یہ ہے کہ یسوع المسیح نے اس میں کھانا نہیں تھا کھایا، پانی پیا تھا. دوسرا خیال یہ ہے کہ یسوع المسیح نے کچھ بھی کھایا اور پیا نہیں تھا، بلکہ روح القدس کی قوت اور قدرت نے اسے 40 دن تک، جس طرح سے موسیٰ خدا کی حضوری میں ٹھہرا رہا اور اس نے بغیر کھائے پیے وہاں پر وقت گزارا، اسی طرح یسوع المسیح جو ابن آدم بھی ہے اور ابن خدا بھی ہے، روح القدس کی قوت اور قدرت نے اس کو 40 دن تک جو ہے وہ زندہ رکھا. اور لیکن سائنس اس بات کو ماننے کے لیے، قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. لیکن ہمارے لیے سائنس کی بات کو ماننا اتنا اہم یا ضروری نہیں جبکہ خدا کے زندہ کلام کو، کیونکہ ہم اس بات کو جانتے ہیں، ہمارا ایمان یہ ہے بائبل مقدس کے مطابق کہ وہ نہ صرف بدن میں، بشریت میں، یعنی وہ ابن خدا بھی تھا اور ابن آدم بھی تھا. تو روح کے اعتبار سے تو وہ خدا ہے، بدن کے اعتبار سے وہ انسان تھا. تو اس لیے کچھ ایسی باتیں جن کو سمجھنا اور سیکھنا ہمارے لیے نہایت ہی ضروری ہے تاکہ ہم تعلیمی طور پر ان چیزوں کو سمجھ کر، سیکھ کر اپنے آنے والی نسلوں کو اس کے بارے میں سکھا اور بتا سکیں. تو یسوع المسیح نے تعلیم دی کہ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں. لیکن میں تم سے سچ کہتا ہوں، کیونکہ یسوع المسیح سچائی کی باتیں کرتے ہیں، کیونکہ سچائی کے اندر ایک ایسی قوت اور قدرت سپر نیچرلی طور پر موجود ہے جس کو کسی گواہی کو یا کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے پانی اپنی جگہ خود بخود بنا لیتا ہے، اسی طرح جو سچائی ہے وہ اپنی گواہی خود دیتی ہوئی، اپنے آپ کو خود ثابت کرتی ہوئی نظر آتی ہے. تو یسوع المسیح ہمیشہ اس بات پر زور دیتے تھے، میں تم سے سچ کہتا ہوں، میں تم سے سچ کہتا ہوں. اور یہاں پر بھی یسوع المسیح نے یہی کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. لیکن بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال. یہ ایک پیٹرن دیا گیا ہے، بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے ہم نے اپنی حالت کو رکھنا ہے. تیل ڈال اور منہ دھو تاکہ آدمی نہیں، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو بتاتے ہیں میں نے روزہ رکھا ہے، میں نے آج کچھ کھانا پینا نہیں ہے، امی میرے لیے یہ چیزیں تیار کر دو، آج میرا روزہ ہے، جب میں روزہ کھولوں گا تو میں یہ چیزیں کھاؤں گا یا یہ چیزیں پیوں گا. ہم لوگوں نے روزہ کی اہمیت کو کھانے پینے کی چیزوں کے ساتھ جو ہے منسلک کر دیا ہے، جوڑ دیا ہے، جبکہ روزہ جو ہے وہ کھانا پینا نہیں ہے. غور کیجئے گا، لیکن تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے ایک اسی میں
तालीम दी गई है कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा, पोशीदगी की हालत के अंदर, और जब तू रोजा रखे तो आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। कितने लोग हैं जो आज ऐसा करते हैं? हम आदमियों से, हम लोगों से, हम फैमिली से, हम मुआशरा से अजर और बदला लेना चाहते हैं, लेकिन खुदा कहता है कि मैं तुझे बदला दूंगा। जब तू मेरे साथ चलेगा, मेरे मुताबिक अपने उस काम को करेगा, तो यकीनन खुदा हमारे लिए आसमान को खोलेगा। क्योंकि रोजा जो है एक ऐसी कुंजी है जहां पर सारी जो कुंजियां जो है वो नाकाम हो जाती है, फिर रोजा एक ऐसी कुंजी है जो आसमान को खोलने का काम करती है। क्योंकि रोजा जब हम रखते हैं तो सबसे ज्यादा असर जो है वो बदनी तौर पर हमारी जिंदगी के अंदर कर रहा होता है, और दूसरा जो उसका पहलू है वो रूहानी तौर पर है। जब हम बदनी तौर पर करते हैं तो हमने सबसे पहले अपने जुबान का कंट्रोल करना है, क्योंकि ये जुबान जो है ये बला है और जहर कातिल से भरी हुई है, और कलाम ये बयान करता है कि जिंदगी और मौत जो है वो जुबान के काबू के अंदर है। तो अगर आप रोजा रखते हैं और आपका लहजा, बोलने का तरीका, गाली गलोच, गुस्सा करना, हसद करना, नफरत करना, अगर आप उससे भरे हुए हैं तो इससे बेहतर है कि रोजा ना रखें। और दूसरी बात, अगर आप रोजा रखते हैं और दुआ नहीं करते तो फिर भी रोजा रखने का कोई फायदा नहीं है। आप दुआ तो बगैर रोजे के कर सकते हैं, लेकिन रोजे में अगर आप दुआ नहीं करते तो वो आपका रोजा नहीं है। और रोजा रखते हुए आपने दुआ भी करनी है, कलाम के मुताबिक दुआ करनी है, अपने मकसद के लिए, अपने लालच के लिए दुआएं नहीं करनी है, और फिर कलाम को भी पढ़ना है ताकि कलाम आपको लीड और गाइड और आपकी तरबियत करे कि आपने किस तरह से और किस तौर पर बढ़ना है मसीह में। जब आप ये सब कुछ खुदा की हजूरी के अंदर रखेंगे तो आप देखेंगे खुदा किस तरह से आपकी जिंदगी के अंदर काम करता हुआ नजर आएगा। सवाल ये पैदा होता है कि हम रोजा क्यों रखते हैं? हम रोजा क्यों रखते हैं और आपके रोजा रखने का मकसद क्या है? आइए मेरे साथ निकालिएगा जकरिया की किताब और उसका 7वां बाब और उसकी 4थी आयत पढ़ेंगे। जरा बड़ी जबरदस्त बातें, तालीम से भरपूर बातें जो खुदा ने अपने लोगों को, जो उसके नाम से कहलाने वाले हैं, बनी इस्राएल कौम को दी थी। और बाइबल मुकद्दस के अंदर 4थी आयत के अंदर जकरिया 7 बाब के अंदर कुछ यूं मरकूम है, लिखा है, तब रबुल फाज का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि मुमलकत के सब लोगों और काहिनों से कह कि जब तुमने 5वें और 7वें महीने में इन 70 बरस तक रोजा रखा, कितने बरस तक? 70 बरस तक रोजा रखा और मातम किया, यानी टाट ओढ़ा, खाक सर पर डाली, तौबा की, इकरार किया, मातम की सूरत अपनाई ताकि खुदा को खुश किया जा सके, खुदा उनकी दुआ को सुन सके, उनकी फरियाद सुन सके, उनकी मिन्नत सुनी जाए। खुदा का कलाम कहता है कि 70 बरस तक रोजा रखा और मातम किया। तो आगे बड़ी गौर तलब बात है जो मेरे और आपके लिए है। तो क्या कभी मेरे लिए, तो क्या कभी मेरे लिए, खास मेरे ही लिए रोजा रखा? ये खुदा मुझसे और आपसे कलाम कर रहा है आज भी। इतने साल गुजरने के बाद भी आज ये सवाल उसी तरह कायम और दायम है कि क्या तू ने कभी मेरे लिए, खास मेरे ही लिए रोजा रखा? और फिर लिखा है, और जब तुम खाते पीते थे तो अपने ही लिए ना खाते पीते थे। क्योंकि हम लोगों ने रोजा को खाने पीने तक ही महदूद कर दिया है,
لیکن یہاں پر آپ کو بڑی ایک خوبصورت مثال دینا چاہتا ہوں دانیل کی. دانیل اس کا 10 باب پڑھیے گا. دانیل نے 21 دن کا روزہ رکھا اور دعا کی، لیکن بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ اس کی دعا رک گئی. اور رک کیوں گئی ہے؟ کیونکہ پرشیا کا جو موکل ہے اس نے اسے روک لیا ہے اس کی دعاؤں کے جواب کو. 21 دن تک جو ہے دانیل زمین پر پریئر اور فاسٹنگ کے اندر موجود ہے، اور میں بات کر رہا ہوں دعا اور روزے کی قوت کے تعلق سے. دانیل میری اور آپ کی طرح ہم طبیعت انسان ہے، جیسے ایلیا بھی تھا، اور 3.5 برس تک آسمان بند رہا. جب تک میں نہ کہوں گا آسمان کھل نہیں سکتا. ایک اختیار ہے، اتھارٹی ہے، پاور ہے جو خدا نے انسان کو دی ہے. دانیل 21 دن تک پریئر اور فاسٹنگ کے اندر چھکا ہوا ہے، خدا کی حضوری میں ہے. کوئی بھی لذیذ جو چیز ہے، کھانے پینے کی چیز ہے، اس کے بدن میں نہیں اتری ہے. کمٹمنٹ کی ہے اس نے خدا کے ساتھ. آج آپ کی کمٹمنٹ کیا ہے خدا کے ساتھ؟ اور جب پرشیا کے موکل نے، کئی لوگ ایسے بھی ہوں گے جو موکل کے تعلق سے نہیں جانتے کہ موکل کیا ہوتا ہے. 2 ملکوں کے بارڈر کے درمیان جو ایسی ابلیس کی قوت جو ہے، جو قابض ہوتی ہے، جو قائم کی جاتی ہے، اسے موکل کہا جاتا ہے. تو جب پرشیا کے موکل نے، جب جبرائیل فرشتہ جو خدا کے لیے پیغامات کو لے کر آتا ہے، لے کر آ رہا ہے، تو پرشیا کے موکل نے اسے روک لیا ہے. تو کلام یہ بیان کرتا ہے، تو پھر اس نے کیا کیا؟ اس نے میکائیل کو بلایا ہے. میکائیل وہ ہے جو مقرب فرشتہ ہے، جو خدا کی طرف سے جنگیں لڑتا ہے. اب میکائیل کو بلایا گیا ہے، میکائیل آیا ہے، تو میکائیل نے پھر کیا کیا ہے؟ جنگ کی ہے. اور وہ جنگ جو ہے دانیل نیچے 21 دن تک دعا اور روزہ کے اندر ہے، اور 21 دن تک وہ جنگ جو ہے آسمان پر ہوتی رہی ہے. لیکن فتح کس کو ملی ہے؟ فتح جو ہے وہ خدا کی فوجوں کو، خدا کے سورماؤں کو ملی ہے، خدا کے فرشتوں کو ملی ہے. اور جب وہ اس دعا کا جواب لے کر دانیل تک پہنچے، تو اس نے کہا کہ تیری دعا تو اسی دن سن لی گئی تھی جس دن تو نے خدا کی حضوری میں اب فریاد کو، دعا کو رکھا تھا، لیکن پرشیا کے موکل نے مجھے روک لیا. اسی طرح میرے عزیزو، ہماری زندگی کے اندر رہتے ہوئے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک شخص خدا کا چنا ہوا سورما ہے، پریئر اور فاسٹنگ میں ٹھہرا ہوا ہے. اگر اس کی دعائیں رک سکتی ہے، تو میرے اور آپ کے لیے پھر کتنا ضروری ہے کہ ہم کس لیول تک روحانی طور پر بڑھیں، تاکہ میری اور آپ کی دعائیں رک نہ جائیں، بلکہ خدا ان کے جواب جو ہے وہ پر وقت اپنی مرضی کے مطابق ہم تک پہنچا سکے. لیکن قوت اور قدرت دیکھے، اس کا کام دیکھے، پریئر اور فاسٹنگ کا. نیچے دانیل دعا کر رہا ہے، اوپر خدا کام کر رہا ہے. آپ اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں رکھ دیں، پیش کر دیں سچے دل کے ساتھ، توبہ اور اقرار کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، کیونکہ ایمان رکھنے والوں کے درمیان معجزے ہوتے ہیں. رکھ دے اپنے آپ کو، پیش کر دے خدا کی حضوری کے اندر. پریئر اور فاسٹنگ کے اندر جائیں، چکے خدا کی حضوری کے اندر، اور آپ لاسٹ منٹ میریکل، جو آخری لمحہ کا موشہ جس کے آپ انتظار کے اندر ہیں، جو کام آپ کے رکے ہوئے ہیں، وہ یسوع کے نام سے پھر ہو جائیں گے. کیونکہ نہ زور سے، نہ توانائی سے، بلکہ خدا کے روح سے ہو جائے گا. خدا آپ کے لیے وہ سب کچھ کرے گا. اور اگر زیادہ ہم روزہ کی حقیقت کے تعلق سے سمجھنا اور سیکھنا چاہتے ہیں، تو آئیے پھر میرے ساتھ نکالیے گا یہ سایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 58 باب، اور اس کی 3 آیت سے میں پڑھتا ہوں چند آیات. لکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کس لیے روزے رکھے جبکہ تو نظر نہیں کرتا،
اور ہم نے کیوں اپنی جان کو دکھ دیا جبکہ تو خیال میں نہیں لاتا؟ دیکھو تم اپنے روزہ کے دن میں اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو اور سب طرح کی سخت محنت لوگوں سے کراتے ہو۔ پھر لکھا ہے دیکھو تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو، بس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے ہو کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے۔ اب تم ایسا روزہ نہیں رکھتے ہو کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے۔ پھر لکھا ہے کہ کیا یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ایسا روزہ ہے جسے خدا پسند کرتا ہے۔ وہ کون سا روزہ ہے؟ دیکھیے گا، ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے اور اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکائے اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچھائے۔ کیا تو اس کو روزہ اور ایسا دن کہے گا جو خداوند کا مقبول ہو؟ کیا اب دیکھیں خدا کس طرح کا روزہ جاتا ہے۔ کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں، جوئے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں۔ ہاللیلویا۔ وہ اس لیے آیا کہ کچلے ہوئے کو آزاد کرے، مظلوموں کو آزاد کرے، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالے۔ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے، لیکن یہاں پر جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہائے ہائے کی آوازیں نکلتی ہے، مجھے روزہ لگ رہا ہے، میں نے صبح سے کچھ کھایا نہیں ہے، کب وقت پورا ہو جائے گا، گھڑی پر لمحہ بعد لمحہ دیکھتے رہتے ہیں کتنا ٹائم باقی رہ گیا ہے۔ لیکن یہاں پر خدا جس روزہ کو پسند کرتا ہے اس کی نوعیت جو ہے بڑی فرق ہے۔ جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، لیکن ہم ایسے لوگوں کو دھتکارتے ہیں، ان سے ملنا پسند نہیں کرتے، ان کو دیکھنا نہیں چاہتے، حقیر جانتے ہیں، پاگل سمجھتے ہیں، بہت ساری ایسی باتیں کرتے ہیں۔ لیکن خدا کا کلام اور اس کی سچائیاں بڑی واضح ہیں، صاف ہے، سمجھنا اور جاننا بہت ضروری ہے۔ اور پھر لکھا ہے تو اپنے ہم جنس سے روپوشی نہ کرے۔ اس کا مطلب کہ جو خدا یہاں پر تعلیم دے رہا ہے ہمیں، یہ سایہ نبی کی معرفت بڑی صاف اور واضح ہے، کیونکہ جو کچھ خدا دیکھتا ہے لوگوں کو کرتے ہوئے، اسی کے تعلق سے خدا جو ہے اپنی کلام کے وسیلہ سے لوگوں تک ان باتوں کو پہنچاتا ہے، تاکہ لوگ جو ہے ان کا ذہن اور سوچ اور خیالات بدلے، ان رسم و رواج سے نکل کر خدا کی اس حقیقت سے واقف ہو جو اس کے کلام کے اندر موجود ہے۔ اور پھر لکھا ہے تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی ترقی جلد ظاہر ہوگی، تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ تب تو پکارے گا، ہاللیلویا، بڑی زبردست بات ہے۔ تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا، تو چلائے گا، وہ فرمائے گا کہ میں یہاں ہوں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ دیکھیں خدا کے کلام کی حقیقت کی سچائی کی باتیں کتنی واضح اور صاف ہیں، اور ہم کہاں پر رسم و رواج کے اندر، طور طریقوں کے اندر پھنس کر رہ گئے ہیں۔ ہمیں ایسے جوؤں کو، بندھنوں کو توڑنے کی ضرورت ہے، تاکہ حقیقت میں خدا کی حضوری میں، اس کی معموری میں بڑھ سکیں۔ اگر آپ کی زندگی کے اندر کوئی دکھ ہے، مصیبت ہے، پریئر اور فاسٹنگ میں جائیں تو دیکھیں خدا آپ کے لیے کیا کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے، وہ کیا کچھ آپ کے لیے نہ کرے گا۔ بدروہوں کو نکالنے کے لیے پریئر اور فاسٹنگ کرنا بڑا ضروری ہے۔ خادموں کے لیے بات ہے۔ ایک واقعہ کو آپ کے درمیان میں رکھتا ہوں۔ ایک شخص تھا بائبل مقدس میں سے، اس کے بیٹے کو بڑی زبردست مرگی پڑتی تھی،
और वो उसको शागिर्दों के पास ले गया और शागिर्द उस बदरू को ना निकाल सके। तो उन्होंने उसके बाप ने, जिसमें बदरूहें थी, उसने यीशु मसीह को शिकायत लगाई कि तेरे शागिर्द जो है वो इसमें से बदरूहों को ना निकाल सके। यीशु मसीह ने इससे पहले कि उससे कुछ कहता, उसने अपने शागिर्दों को यह कहा कि बेइत्कादो, कब तक मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। और उनको कहने के बाद उसने उस लड़के को झड़का और फिल 4 जो है उसमें से बदरूहें उसी वक्त निकल गई। शागिर्द इस बात को देखकर बड़े हैरान और परेशान हुए, और जब वो वापस घर में गए, कमरा के अंदर मौजूद थे, तो फिर उन्होंने हिम्मत कर जुटाकर खुदावंद यीशु मसीह से ये पूछा कि ये हमसे क्यों करना हो सका। तब फिर खुदा के बेटे यीशु मसीह ने वहां पर यह तालीम दी कि ये एक ऐसी किस्म है जो दुआ और रोजे के बगैर नहीं निकलती है। तो रोजा जो है मेरे अजीजों, और दुआ जो है, ये दोनों एक ऐसी कुव्वत को पैदा कर देते हैं जिससे फिर ऐसी बदरूहें जो बदनों को नहीं छोड़ती, फिर जब आप प्रेयर और फास्टिंग करते हैं तो फिर उससे ऐसी बदरूहें जो है जिन्होंने बदनों को जकड़ा होता है, वो भी उनको छोड़ने पर जो है वो मजबूर हो जाती है। यह है पावर ऑफ प्रेयर एंड फास्टिंग, और ऐसी कुव्वत और कुदरत की हमें जरूरत है बढ़ने की, ऐसे जोर में बढ़ने की जरूरत है रूहानी तरक्की के असूल के लिए, ताकि हम मसीह के कद के मुताबिक डे बाय डे बढ़ते चले जाएं। और सबसे बढ़कर कलाम की को पढ़े, समझे, सीखे, जाने, बढ़े, क्योंकि हमने दूध पीते हुए बच्चे नहीं रहना, बल्कि मीट खाना है, गोश्त तक पहुंचना है और हड्डियां चबाने तक जाना है। और जब आप खुदा की कुर्बत और जूरी में अपने आप को खाकसार बनाएंगे, उससे मांगेंगे इल्मियत का कलाम, हिकमत का कलाम, अपने आप को पेश कर देंगे कि देख है खुदावंद, मेरी जिंदगी तेरे लिए है, वक्त तेरे लिए है, ये बदन तेरे लिए है, इस बदन को ले और अपने जलाल के लिए, इरफान के लिए इस्तेमाल कर, तो वो जरूर है। क्योंकि खुदा इंसान की मर्जी को भी देखता है, चाहता है कि इंसान क्या चाहता है, और सबसे बढ़कर आप खुदा की मर्जी को भी जान सकते हैं। दौरान खिदमत बढ़ने के लिए आपके लिए बड़ी मददगार साबित होती है। और सबसे बढ़कर और आखिरी बात, बहुत सी बातें हैं, आखिरी बात, आप अपने बदन को, अपने नफ्स को कंट्रोल कर सकते हैं, अपनी आदत को बदल सकते हैं। क्योंकि रोजा जो है वो जब बदनी तौर पर काम करता है तो फिर आपकी आंखें, आपके कान, आपका दिल, आपके पांव, आपके तमाम के तमाम बदनों पर आपको काम करने की जरूरत है। क्योंकि अगर आप रोजा रखकर, आखिरी बात करूंगा, अगर आप रोजा रखकर इंटरनेट पर बैठते हैं, अगर आप मोबाइल को से ही बाहर नहीं निकलते, टीवी पर ही बैठे रहते हैं और ना दुआ करते हैं और ना कलाम पढ़ते हैं, तो ऐसा रोजा ना रखे, बेहतर है। सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई आपको आजाद करेगी। और अगर आप इस तरह की चीजों के अंदर जकड़े हुए हैं तो आपको आजादी की जरूरत है। आइए शॉर्टली प्रेयर करूंगा आपके लिए, अपने सर को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे। नहायत ही मेहरबान बुजुर्ग वफादार आसमानी बाप, तेरा कलाम जिसमें जिंदगी मौजूद है, जो सच्चाई से भरा हुआ है, यीशु के नाम से आज का कलाम इन बदरों में से गुजर कर जाए, इनकी सोचों को, ख्यालात को तब्दील कर दे खुदावंद। तेरा जलाल इनकी जिंदगियों से जाहिर हो, जुए टूटे, बंधन खुले, अबलीशरी की कुफ्ते पसपा हो, और हकीकी तालीम जो तेरे कलाम से मिलती है उसे ये ले सके, सीख सके, समझ सके, तुझ में बढ़ सके, ग्रो कर सके और अपने बदन को तेरे आने के लिए तैयार कर सके। खुदावंद तू इनकी मदद कर, रहनुमाई कर, शिफा, सेहत, तंदुरुस्ती, जोर और कुवत और ताकत और मसा से भर दे अपने लोगों को, ताकि ये भी तेरे जलाल और इरफान के लिए हमेशा इस्तेमाल होते रहे। इस दुआ को मैं यीशु मसीह के नाम से बड़े ईमान से मांगता और उसी के नाम से पा लेता हूं। आमीन, आमीन। थैंक यू वेरी मच। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। कीप वॉचिंग फजल टेलीविजन। मे गॉड ब्लेस यू ऑल।